ہیں उनके पास भी 24 घंटे, है उनकी ज़िंदगी भी इसी तरह की बेतरतीबी, लेकिन सब कॉन्शियस के अंदर चीज़ें स्टैब्लिश और सेट हो चुकी हुई हैं जो उनके लिए फेवरेबल माहौल, फेवरेबल बेनिफिट्स इकट्ठा करती रहती हैं। कुछ बच्चों को प्रॉब्लम आ जाता है तो अम्मी अबू के पास लेके आते हैं, कुछ के पास प्रॉब्लम आते है उसको सोल्यूशन निकाल लेते हैं। ये अच्छी आदत है उनके अंदर। जिन बच्चों में यंग एज के अंदर ये आदत होती हैं वो बाद में उनके बहुत ज़बरदस्त कैरियर डेवलप हो जाते हैं। बहुत ही एहतियात करें, बोलते हुए हमें बहुत एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि जो हम बोलते हैं ना वो सब कॉन्शियस में फीड हो रहा है, हमारे अल्फाज के थ्रू ही फीड होता है। इसलिए बुरी बात हमें बोलनी नहीं चाहिए, अपने सब कॉन्शियस को पॉजिटिव और अच्छी बात सिखानी चाहिए, और ये हमारी फेवर में जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रोवाइज डेवलपर्स। जो लोग सक्सेसफुल हैं, कामयाब हैं, मिलियनर्स बिलियनर्स हैं, उनका सब कॉन्शियस माइंड जो है ना वो काम करता है, और वो सब कॉन्शियस माइंड उनके लिए पैसा प्रोड्यूस कर रहा है उनके पास भी 24 घंटे, है उनकी ज़िंदगी भी इसी तरह की बेतरतीबी, लेकिन सब कॉन्शियस के अंदर चीज़ें स्टैब्लिश और सेट हो चुकी हुई हैं जो उनके लिए फेवरेबल माहौल, फेवरेबल बेनिफिट्स इकट्ठा करती रहती हैं। और जो वो रह जाते हैं, जो गरीब लोग हैं, उनका सब कॉन्शियस जो है वो फालतू और फजूल की चीज़ों के साथ भर चुका होता है, वो डिज़ाइन हो चुका हुआ है, वो पावर्टी ही प्रोड्यूस करता है, गुर्बत ही प्रोड्यूस करता है, नाकामी ही प्रोड्यूस करता है। अब आप कहेंगे कि यार ये तो आपने बात ही ख़त्म कर दी है कि एक सब कॉन्शियस है जो कि इंसान के लिए अमारत प्रोड्यूस कर रहा है और गुर्बत प्रोड्यूस कर रहा है, सेहत प्रोड्यूस कर रहा है और बीमारी प्रोड्यूस कर रहा है। बेसिकली बिल्कुल ये सही है। सब कॉन्शियस बनता कैसे है? हमारे वैसे बेसिकली 3 माइंड होते हैं, एक सब कॉन्शियस माइंड है, एक कॉन्शियस माइंड है, एक अनकॉन्शियस माइंड है। कॉन्शियस माइंड के साथ हम सारा दिन गुजारते हैं, बातचीत करते हैं। एक अनकॉन्शियस माइंड है जिसके ज़रिए खाना डाइजेस्ट हो रहा है, ब्लड सर्कुलेशन चल रही है, दिमाग काम कर रहा है, बॉडी के सारे फंक्शंस जो वो काम कर रहे हैं, बाल उग रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, ये अनकॉन्शियसली हो रहा है। इसके लिए हमें एनर्जी चाहिए होती है, और हमारे बॉडी के 60 ट्रिलियन सेल जो हैं ये एनर्जी प्रोड्यूस करके इसको फराहम कर रहे हैं, और ये सारा कुछ हो रहा है। अब कॉन्शियस और अनकॉन्शियस तो हर का काम कर रहा है, इवन जानवर का भी जो है वो अनकॉन्शियस काम कर रहा है, वो भी इसी तरह की उसकी ख्वाहिशात और डिमांड्स हैं जो कि पूरी हो रही हैं खुद ब खुद। लेकिन जो सब कॉन्शियस है वो इंसानों को अल्लाह ने कोई कमाल ही चीज़ दे दी है। सब कॉन्शियस में हमने जो भी डाला है, यानी माजी हमारा जैसा भी था उसने हमारा सब कॉन्शियस बना दिया है, हमने बनाया है इन सेंस बाहर की आवाज़ों से, अपने सोचने के अंदाज से, माइंडसेट से, अपने अमल से, अपने बिलीफ्स और एक्सपोजर और एक्सपीरियंस से हमने सब कॉन्शियस अपना बना लिया है। अब इस सब कॉन्शियस में अगर तो आपका सब कॉन्शियस माइंड जो है वो सेहत प्रोड्यूस कर रहा है, खुशहाली प्रोड्यूस कर रहा है, पैसा प्रोड्यूस कर रहा है, तो इसका मतलब है कि आपने अच्छा उसको डेवलप कर लिया है। लेकिन अगर वो गुर्बत प्रोड्यूस कर रहा है, बीमारी प्रोड्यूस कर रहा है, बेरोज़गारी और इस तरह की चीज़ें पैदा कर रहा है, तो इसका मतलब है आपको उसको रीप्रोग्राम करने की ज़रूरत है। रीप्रोग्राम किया जा सकता है। बेसिकली एक कॉन्सेप्ट है जिसमें वायरिंग एंड फायरिंग होती है कि हमारा जो ये ब्रेन सेल्स है, यानी जो हमारे जो ब्रेन सेल्स है ना, ये तकरीबन 86 बिलियन ब्रेन सेल्स हैं। उसमें एक जो ब्रेन सेल है वो 82 GB की कैपेसिटी रखता है। जो लोग नाकाम है ना, उन्होंने अपने इन ब्रेन सेल्स के अंदर जो नेटवर्क बनाए हैं ना, मुख्तलिफ नेटवर्क होते हैं ना, जैसे मेरा आपके साथ एक नेटवर्क है कि आप इधर वीडियो देखते हैं, मैं वीडियो बनाता हूँ, आपका और मेरा एक नेटवर्क बन चुका हुआ है। जो लोग कमेंट करते हैं रेगुलर बेसिस पे, तो मैं उनके बारे में भी सोचता हूँ कि वो कौन है, मुलाकात नहीं हुई, लेकिन उससे एक नेटवर्क बन रहा है। तो इसी तरह हमारे मुख्तलिफ नेटवर्क बनते हैं, जहाँ हम सोचते हैं, जहाँ हम देखते हैं, जहाँ हम आते जाते हैं, जहाँ हमारा हल्का भाव होता है, उनसे नेटवर्क बन जाता है। तो ये जो नेटवर्क हमारा बन जाता है, इसके अंदर मज़ीद पॉजिटिव नेटवर्क प्रोड्यूस करने होते हैं हमने, जो हमारी आदत के तहत होते हैं, या हम जो दिन भर एक्टिविटीज़ करते हैं उसके तहत होते हैं। तो ये जो वायरिंग एंड फायरिंग का जो एक कॉन्सेप्ट है, और उसके ऊपर फिर इंसुलेशन चढ़ जाती है, ये हमारी आदतें बन जाती हैं। यानी एक चीज़ ओवर एंड ओवर हम करते हैं ना, तो ये सारा प्रोड्यूस हो जाता है। अगर गलत चीज़ भी करते हैं, जैसे हम स्मोकिंग है, अब स्मोकिंग हम करते हैं फ़र्ज़ करें, तो स्मोकिंग हमें पता है कि ये इंजूरियस फॉर हेल्थ है, ख़तरनाक है, बदबू आती है, बीमारियां लग सकती हैं, काफ़ी प्रॉब्लम होती है।
لیکن ہم یہ چاہتے ہوئے بھی نہیں چھوڑ سکتے, اس کے بغیر رہ نہیں سکتے. چائے ہے, سوئی چائے ہے, سوئی کچھ اور ہے, یہ کاربز ہیں, کاربوہائیڈریٹس ہم کھاتے ہیں, حالانکہ یہ خطرناک ہے لیکن ہم کھاتے ہیں, کہ اس کے بغیر ہم رہ نہیں سکتے, کیونکہ وہ جو ہماری جو باڈی ہے نا, اس کا وہ حصہ بن گیا ایک طرح کے. اب اس کو اگر بدلنا ہے تو بس اس کو کوئی لمبا ہی پروسیس چاہیے اس کو چینج کرنے کا. اسی لیے جو عادتیں ہیں نا, ان کے بارے میں بہت اہم بات کی جاتی ہے. بچپن میں اچھی عادتیں پڑھنی چاہیے, ریڈنگ کی عادت, اچھی چیز پازیٹیو سوچنے کی عادت, کریٹیو مائنڈ سیٹ کی عادت, اچھے لوگوں سے ملنے ان کے ساتھ دوستی رکھنے کی عادت, ہارڈ ورک کرنے کی عادت, پرابلم سالو کرنے کی عادت. کچھ بچوں کو پرابلم آ جاتا ہے تو امی ابو کے پاس لے کے آتے ہیں, کچھ کے پاس پرابلم آتا ہے اس کو سولوشن نکال لیتے ہیں. یہ اچھی عادات ہیں ان کے اندر. جن بچوں میں ینگ ایج کے اندر یہ عادات ہوتی ہیں, وہ بعد میں ان کے بہت زبردست کیریئر ڈیولپ ہو جاتے ہیں, کیونکہ زندگی میں ان کو یہ چاہیے ہوتا ہے اور ان کے اندر آلریڈی انگریڈینٹس موجود ہیں. وہ کسی بھی جگہ جائیں گے, اس انوائرمنٹ میں وہ سپر فٹ رہیں گے, وہ ایک دم سے وہ سارا کچھ کر دیں گے, جو کہ خود بخود ان کا تو خود پروگرام ہوا ہوا ہے. تو اس لیے وہ تیز فاسٹ ترقی کرتے ہیں. پرابلم آئے گا تو اس کا سلوشن نکالیں گے, صورتحال آئے گی اس میں کریٹیو آئیڈیاز نکالیں گے, ان کو اپلائی کریں گے. تو یہ بے شمار چیزیں جو ہیں وہ اپنی عادات سے ڈیولپ کر لیتے ہیں. تو سب کانشیس کو بدلنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو ایک بہتر انسان کے طور پہ آگے لے کے چلیں, آگے بڑھیں. ٹھیک ہے, جو آج ہمارا کانشیس مائنڈ ہے نا, یہ کل کو ہمارا سب کانشیس بننے والا ہے, یہ آٹومیٹکلی بننے والا ہے. ہم پچھلے 10 سال سے جس مائنڈ سیٹ کے ساتھ چل رہے ہیں, جس سوچ کے تحت چل رہے ہیں, اگر ہماری یہ سوچ ہے کہ پیسہ برا ہوتا ہے, پیسے والے برے ہوتے ہیں, پیسہ برائیوں کی جڑ ہے, پیسہ ہاتھ کی میل ہے, پیسہ حرام سے کمایا جاتا ہے, اگر ہم نے یہ ہماری سوچ ہے, ہمارا یہ مائنڈ سیٹ ہے, تو اس کا مطلب ہمارا پور سب کانشیس بن چکا ہوا ہے. اب اس کو آج سے بدلنے کی ضرورت ہے. کوئی بھی عادت نہیں ڈالنا 21 دن میں ہے کہ ہم اس طرح کی گفتگو کریں ہی نہ, بہت ہی احتیاط کریں. بولتے ہوئے ہمیں بہت احتیاط کرنی چاہیے, کیونکہ جو ہم بولتے ہیں نا, وہ سب کانشیس میں فیڈ ہو رہا ہے, ہمارے الفاظ کے تھرو ہی فیڈ ہوتا ہے. اس لیے بری بات ہمیں بولنی نہیں چاہیے, اپنے سب کانشیس کو پازیٹیو اور اچھی بات سکھانی چاہیے, اور یہ ہماری فیور میں جاتا ہے. الغرض جو یہ میں نے بتایا, کانشیس مائنڈ, ان کانشیس مائنڈ اور سب کانشیس مائنڈ, یہ بیسک فنامنا ہے کہ اس میں اچھا جاب کے اندر جو لوگ فکس مائنڈ سیٹ کے ہو جاتے ہیں, جاب پیشہ ہو جاتے ہیں, ان کے سب کانشیس میں 30 دن کے بعد ان کو تنخواہ ریکوائرڈ ہوتی ہے. اگر تنخواہ نہ ملے, تنخواہ بھی ایک ڈرگ کی طرح ہوتی ہے, جیسے میں نے اسموکنگ کا کہا, چائے کا کہا, کاربوہائیڈریٹ کا کہا, تو تنخواہ بھی بیسیکلی اسی طرح ان کے سب کانشیس میں بیٹھ جاتی ہے. اگر ان کو 30 دن کے بعد تنخواہ نہیں ملے گی تو وہ بڑے تل ملائیں گے, بڑے بے چین ہوں گے, بڑا ان کو فیلنگ آئے گی کہ یار مجھے تنخواہ نہیں مل رہی, تو اب وہ کام نہیں کر رہے. وہ کہیں نہ کہیں کوئی تنخواہ پکڑیں گے تاکہ انہیں پتا ہو, ان کا پیس آف مائنڈ ہو کہ ہاں مجھے پیسہ اب آنا شروع ہو جائے گا. تو اسی لیے وہ بزنس میں نہیں آ سکتے, اسی لیے وہ کوئی نئی چیز ایکسپلور نہیں کر سکے, کیونکہ وہ سب کانشیس میں فکس مائنڈ سیٹ ڈیولپ ہو چکا ہوا ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے مائنڈ سیٹ کو چینج کریں, تو بزنس کا مائنڈ سیٹ لے کر کے آئیں, تو پھر آپ غیر یقینی صورتحال میں جینا کا ہنر سیکھیں, اپنے لیے خود سلوشن نکالنا شروع کریں, اپنے لیے خود تدابیر اختیار کرنا شروع کریں, یہ اپنی ہیبٹ بنائیں, اپنے لیے کریٹیو سوچیں, اپنے لیے راستے بنائیں. جو بھی بری ترین صورتحال ہے اس میں سے آپ نے اپنا راستہ کیسے لینا ہے, یہ آپ کی ہیبٹ ہونی چاہیے, یہ آپ کے سب کانشیس کا حصہ ہونا چاہیے. اس لیے دیکھیں, جو بھی صورتحال ہمارے سامنے آتی ہے نا, جیسے بزنس کے حالات ڈفرینٹ ہے, خراب ہے, کبھی اچھے کبھی برے ہو جاتے ہیں, تو یہ ہمارے لیے بیسیکلی ہمیں بنانے کے لیے آتے ہیں. ہمیں مشکل صورتحال میں کام کرنے کا سکھانے کا طریقہ ہمیں آنا چاہیے. جب اس طرح کا صورتحال ہو, اچھے وقتوں میں سب بزنس کرتے ہیں, برے وقت میں کیسے آگے بڑھنا ہے, کیسے سولوشنز نکالنے ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو اس لیے اپنے سب کانشیس پہ ہی کام کرنا چاہیے. ہر وہ چیز جو ہم سوچتے ہیں یا جو ایکٹ کرتے ہیں, عمل کرتے ہیں, وہ ہمارا سب کانشیس کا حصہ بن رہی ہے. پہلے بھی بنی تھی, اب سے آنورڈ بھی بن رہی ہے. تو اس لیے اب سے آنورڈ ہمیں اس طرح کی سوچنی چاہیے کہ جو ہماری فیور میں جائے, انسٹیڈ آف کہ وہ ہمارے خلاف جائے. تو یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو کہ زیادہ لوگ اس کو مس کرتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ وہ گرو کریں, گروتھ ان میں ہو, پیسہ ہو, خوشحالی ہو, ابنڈنس ہو, ترقی ہو, لیکن وہ سب کانشیس پورا ڈیولپ کر چکے ہوئے ہیں, اس میں نہیں ہو سکتا. یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے ایک چیز کی کیپیسٹی نہیں ہے, ایک فون ہے, وہ ٹچ فون نہیں ہے, وہ دوسرا فون بٹنوں والا فون ہے, اس میں وہ ٹچ کی سہولیات نہیں آ سکتی.
اس کو وہ چینج کرنا ہوگا. اسی طرح ہمارا جو سب کانشیس اگر پور سب کانشیس بن گیا, ہلکا احباب, بول چال, سوچ, ماحول, دوست یار, علاقہ, ایکسپیرینس, تجربات برے, پور سب کانشیس بن گیا تو اس سے کوئی بہت بڑی چیز کچھ نہیں اچیو نہیں کی جا سکتی, کیونکہ وہ ایک طرح کی فاؤنڈیشن ہے, وہ ایک طرح کی زمین ہے, اس کو زرخیز ہونا, فاؤنڈیشن کو اچھا ہونا ضروری ہے, اس کے اوپر پروگریس اور گروتھ ہو سکتی ہے. پرووائز ڈیولپرز دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.